बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, पिछले 3 रोज़ से शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के मीडिया की जीनत बने हुए हैं। कुछ खबरें ज़राए से लगाई जाती हैं, कुछ खबरें जो उनके दिल की बात है वो ज़ुबान पर लाई जाती है और फिर अखबारात की जीनत बन जाती है। आज पाकिस्तान के मीडिया पर एक इंटरव्यू नशर हुआ जिसमें 17 पॉइंट्स ऐसे थे जब शहबाज शरीफ ने ख़ानदान के इख्तलाफात और जो उनका अपना एजेंडा है, मफाहमत की जो पॉलिसी वो लेकर चल रहे हैं, इसको वो एंडोर्स करते हुए नजर आए, बल्कि इसको प्रीच करते हुए नजर आए। और उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी बात की, पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ भी बात की, मौजूदा निज़ाम के खिलाफ भी बात की, इदारों पर तनकीद की, और फिर उन्होंने ये भी कहा, और बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि अपने आप को द मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट फॉर द प्रीमियरशिप प्रेजेंट भी किया तो गलत नहीं है, और एग्जाम्पल्स दी कि कब कब उन्हें मुशर्रफ के दौर में और उससे पहले भी कहा गया कि मैं तुम्हें वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहता हूं। तो अपने आप को उन्होंने प्रेजेंट किया है वज़ीर-ए-आज़म के उम्मीदवार के लिए। व्यूअर्स, ये 17 मकामात, 17 नुकात क्या हैं, मैं आपके सामने रखता हूं और फिर आप खुद फैसला कीजिएगा कि शहबाज शरीफ किस किस्म की सियासत चाह रहे हैं और ये जो बयानिया चलाया गया है इसकी हकीकत क्या है। पहला सवाल जो उनसे किया गया कि आपने नून लीग की सदारत से इस्तीफा देने की धमकी दी, क्या ये बात सच्ची है? जिस पर उन्होंने कहा कि एक जाली खबर है। अच्छा, अगर ये जाली खबर थी, मान लिया, क्योंकि आपने इसे आकर बिल्कुल डिफाई कर दिया, नेगेट कर दिया, तो जो इंटरव्यू जिस टीवी चैनल को आपने दिया, जिस इदारे को दिया, उसी के अखबार में ये खबर लगी थी। आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, इदारे के मालकान से डायरेक्ट आप कह सकते हैं कि जनाब ये खबर झूठी है, इसकी तरदीद शाया करें, ये गलत खबर लगी है। ऐसा होता है जब खबरें झूठी हो जाएं, मगर आपने ऐसा नहीं किया, बल्कि इस बयानी को चलने दिया। लोगों को गॉसिप मिल गया, पार्टी के अंदर तशवीश की लहरें जो हैं वो देखने को मिली, लोगों ने बात करना शुरू कर दी, लंदन में बैठक हो गई कि ये खबर किसने लगाई है। तो आपने लोगों को एंगेज किया है और रेलिवेंट रहने की कोशिश की है। जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें रेज किया गया सहाफ़ी की तरफ से, वो ये कहते हैं कि एक भाई लड़ने पर तुला हुआ है, दूसरा जंग के खिलाफ है, और उन्होंने एग्जाम्पल दी इंडिया की कि अगर इंडिया से जंग हो जाए तो एक भाई की जंग करनी है, दूसरा भाई की जंग नहीं करनी, तो पाकिस्तान का क्या बनेगा। अच्छा, इसका जवाब शहबाज शरीफ साहब क्या देते हैं? जो तीसरा मकाम था वो ये कहते हैं कि एक इदारे के खिलाफ जंग किसी सूरत भी नहीं करनी चाहिए, इदारों को आप क्रिटिसाइज नहीं कर सकते और आप इदारों के खिलाफ जंग नहीं कर सकते, और नफरत का एलिमेंट जो है उसे साइड पर रखना होगा। उन्होंने डायरेक्टली तनकीद की है अपने भाई के ऊपर, जो तकरीरें लंदन से करते रहे, जो बेटी जिस किस्म की तकरीरें भतीजी उनकी कश्मीर में जो नैरेटिव चलाने की कोशिश करती रही, उन्होंने इसको नेगेट किया है, इसकी नफ़ी की है। और फिर जब सवाल उनसे किया गया कि मफाहमत और मज़ामत कैसे इकट्ठी चलेगी, तो इसका उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि अगर हम ये कहें कि जवाब ही उनकी तरफ से था कि मेरे पास इस चीज़ का कोई जवाब नहीं है। और फिर वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की का वाहिद रास्ता पसंद या नापसंद से बालातर होकर सोचना है। शहबाज शरीफ साहब जो बातें कर रहे हैं वो एक तनकीद है ख़ानदान के लोगों की तरफ, वो तनकीद है नवाज शरीफ की तकरीरों पर कि आप अपनी पसंद और नापसंद को साइड पर रखकर पाकिस्तान का सोचें। सिस्टम इस तरह नहीं चलते, सियासत इस तरह नहीं चलती, चूँकि उन्हें नज़र आ गया है कि आइंदा जो 5 साल हैं, अगर दोबारा इस हुकूमत को चांस मिलता है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत हमेशा के लिए दफन हो जाएगी। व्यूअर्स, याद रखिएगा, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ट्रांजिशन से गुजर रही है। ये ट्रांजिशनल पीरियड है और ये इतनी ख़तरनाक ट्रांजिशन है कि अगर मौजूदा हुकूमत इन 2 सालों में डिलीवर कर जाती है तो इन दोनों पार्टियों का पंजाब और सिंध से मुकम्मल सफाया हो जाएगा। हमें नहीं भूलना चाहिए कि वोट बैंक अभी भी मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, पीपल्स पार्टी का। अगर यही वतीरा रहा और इस किस्म की लड़ाइयाँ मज़ीद तूल इख्तियार करेगी तो फिर ये पार्टीज़ दोनों माजी का हिस्सा बन जाएंगी। 5वां पॉइंट कारगिल का उन्होंने उठाया और उन्होंने कहा कि जो जंग की वजह थी, लड़ाई की जो वजह थी, वो कारगिल और जो इख्तलाफात जो हुए जनरल परवेज़ मुशर्रफ और उनके दरमियान, उन्होंने कारगिल वजह बताई। और वो ये भी कहते हैं कि मामला तूल पकड़ गया, और वो ये कहते हैं कि मुशर्रफ ने कभी भी मेरे भाई से मुशावरत नहीं की, ये मुझे ऐसा बताया गया है। और फिर उन्होंने रेफरेंस भी दिया कि 4 जुलाई 1999 को अमेरिका के सदर से मुलाकात तय पाई, तो मैंने ये मशवरा दिया कि आप सदर जो बाद में सदर बन गए परवेज़ मुशर्रफ साहब, जनरल परवेज़ मुशर्रफ, आर्मी चीफ को अपने साथ लेकर जाएं
اور پھر انہوں نے ایک شخص کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ ایک سمجھدار آدمی نے مشورہ دیا کہ جناب مت لے کے جائیے گا، نہیں تو بل کلنٹن صاحب یہ سمجھیں گے کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان کی آرمی کرتی ہے۔ تو بالآخر انہیں اس وقت آرمی چیف کو جو ہے وہ لے کر نہیں گئے، اور پھر یہ صورتحال بنی۔ ویورز، میں آپ کو ایک چیز یہاں پر ضرور مینشن کرتا چلوں، میری ابھی امریکہ میں کچھ لوگوں سے بات ہوئی جو اس میٹنگ میں موجود بھی تھے، اور انشاءاللہ ایک ایکسکلوسیو انٹرویو، اس میٹنگ کا حال احوال بل کلنٹن کے سامنے جو گفتگو ہوئی وہ آپ کے سامنے لے کر آئیں گے۔ اس انٹرویو میں انشاءاللہ 1-2 روز کے اندر آپ کو بتائیں گے کہ کارگل کا ایشو تھا اور بل کلنٹن سے نواز شریف صاحب کیا کہتے رہے۔ میں جاتے جاتے ایک ٹیزر صرف آپ کو دے دیتا ہوں۔ نواز شریف صاحب بل کلنٹن کو یہ کہتے رہے کہ میں آپ سے 1-on-1 اکیلے میں ملنا چاہتا ہوں، اور بار بار بل کلنٹن نے کہا کہ نہیں ہم یہیں پہ بات کریں گے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جو لوگ میرے لیفٹ رائٹ ہیں انہیں کہیں چلے جائیں۔ تو اس پر بل کلنٹن نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا، آپ نے جو بات کرنی ہے ان کے سامنے کریں اور بات یہیں پہ ہوگی۔ مزید انٹرویو کیا ہے اور جو اس میں انفارمیشن ہے وہ میں آپ کے سامنے اس ایکسکلوسیو انٹرویو میں انشاءاللہ امریکہ سے ہم رابطہ بھی کریں گے اور وہ انفارمیشن بھی آپ کے سامنے لے کے آئیں گے۔ جو چھٹا مقام تھا جس میں شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ حمام میں سب ننگے ہیں، کچھ نہ کچھ سب جماعتوں نے کیا ہے۔ اب شہباز شریف صاحب جو بیانیاں لے کر چلنا چاہ رہے ہیں کہ مٹی پاؤ اور آگے جاؤ، کہ جو کچھ ہو گیا ماضی کے اندر سے بھول جائیں، تلخیوں کو بھول جائیں، ہماری کرپشن کو بھول جائیں، جتنی ہم نے پاکستان کو جس طرح ہم نے لوٹا ہے اسے بھول جائیں، اور اب آگے کی بات کریں کہ اگلا نظام اور سسٹم کو کیسے چلانا ہے، اس سسٹم میں ہمیں حصے دار بنائیں، اور یہ جو کیسز آپ نے چلائے ہیں اسے کسی طرح بند کر دیں۔ تو یہ ایک ایمبیڈڈ ایک آفر تھی جو آج شہباز شریف صاحب اپنے اس انٹرویو میں کرتے ہوئے نظر آئے۔ اور پھر جو 8واں پوائنٹ تھا جو صحافی نے سوال کیا کہ جناب آپ اپنے بھائی اور بھتیجی کو سمجھاتے کیوں نہیں ہیں، کنونس کیوں نہیں کرتے، یہ وہ سوال تھا جس پر شہباز شریف صاحب خود سوچ رہے ہوں گے کہ میں اس کا جواب کیا دوں۔ جواب نہیں دیا، خاموش رہے اور آگے بڑھ گئے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اگر میں نے یہاں پر جواب دیا تو یقیناً میرے لیے جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا۔ جو 9واں نقطہ تھا بہت ہی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پرویز مشرف آپ کو وزیر اعظم بنانا چاہتے تھے۔ اس بات کا ذکر انہوں نے 3 بار کیا ہے۔ انہوں نے غلام اسحاق خان کا بھی کہا کہ وہ کہتے تھے کہ میں تمہیں وزیر اعظم بنانا چاہتا ہوں، پھر انہوں نے کہا کہ موسٹ سوٹیبل کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ آپ ہیں۔ تو اپنے آپ کو بار بار وہ پریزنٹ کرتے رہے۔ یہ وہی سوالات ہیں، یہ وہی نقطہ ہے، یہ وہی بیانیہ ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت سارے حلقے چلاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے کہ شہباز شریف صاحب بہت امپورٹنٹ اور موسٹ سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہیں۔ اگر وہ مان جائیں، اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مان جائے تو شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ ایسے خواب ہیں جو آپ دیکھیں صرف، اور کیونکہ آپ نے ابھی بہت سارے سوالات کے جوابات دینے ہیں، بہت سارے سوال نامے آپ کی جیب میں پڑے ہوئے ہیں جس کے آپ جواب نہیں دے رہے، اور قوم اس کا ضرور حساب لے گی کہ آپ کی کرپشن ہے تو اس کا جواب دیں، اپنا نام کلیئر کروائیں اور سیاست میں آ جائیں، یا ان ہو جائیں یا ہمیشہ کے لیے آؤٹ ہو جائیں۔ اچھا، اب اس میں جو انہوں نے بات کہی کہ اگر ڈیل ہوئی ہوتی تو عمران خان کی جگہ آپ وزیر اعظم ہوتے، اس سے جو بیہودہ اور فضول قسم کا سوال جو ہے، اور یا وہ کچھ بتانا جو چاہ رہے تھے جو صحافی صاحب وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ ایک نریٹو بلڈ کر رہے تھے کہ بھائی عمران خان تو ایک ڈیل کے نتیجے میں آیا ہے، اگر آپ کے ساتھ ڈیل ہو جاتی تو آج عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم نہ ہوتا بلکہ آپ وزیر اعظم ہوتے۔ تو ویورز، یہ اس انٹرویو کی حقیقت ہے کہ کس قسم کا بیانیہ قوم کے سامنے آج جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر 2018 میں بات مان لی جاتی، شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ بات مان لی جاتی تو اس ملک کے 4تھی بار وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہوتے، لیکن نواز شریف صاحب میری بات نہیں مانتے، اس لیے وہ ملک سے باہر ہیں اور ملک سے باہر ہی رہیں گے۔ 10واں پوائنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے جو انہوں نے اٹھایا، بلکہ پاکستان کے اداروں کے خلاف ایک چارج شیٹ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا رول رہا ہے اور رہتا ہے، اور اس کا ذکر عمران خان صاحب خود بھی کر چکے ہیں کہ ادارے بتاتے ہیں، گائیڈ لائن سیٹ کرتے ہیں کہ کیسے چلنا ہے، کیسے پولیٹیکلی چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ 72 سالوں میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کسی جماعت کی اتنی سپورٹ نہیں کی، یعنی یہ سپورٹ نواز شریف کو نہیں ملی، یہ سپورٹ زرداری کو نہیں ملی، پیپلز پارٹی کو نہیں ملی اور دیگر جماعتوں کو نہیں ملی جتنی عمران خان کو ملی ہے۔ عمران خان کی مقبولیت، عمران خان کی کامیابیوں اور عمران خان سے بچانے کے لیے، یعنی انہیں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا
تو اب انہوں نے پہلے یہ بات مریم کرتی تھی، نواز شریف صاحب کرتے تھے کہ انہیں سپورٹ حاصل ہے، سلیکٹرز ہیں، سلیکٹڈ ہیں. آج شہباز شریف نے بھی وہی بیانیہ چلانا شروع کر دیا ہے کہ یہ سپورٹ ہے عمران خان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، اس لیے یہ اقتدار میں ہے. اگر یہ سپورٹ ہٹ جائے اور اس کا 30% بھی اگر انہیں مل جاتا تو پاکستان بہت ترقی کر جاتا. ویورز غور کیجئے گا، یہ بیانیہ اس سے پہلے کون چلاتا رہا ہے؟ زبیر صاحب کس طرح جا کر اداروں کو ملتے رہے رات کی تاریکی میں، اور پھر بیانات بھی آئے، ریکارڈ پر موجود ہیں. اور شہباز شریف صاحب نے آج وہی بات کر دی جو بھتیجی کرتی ہے، جو بھائی کرتا ہے، اور آج وہ بھی اسی راستے پر چل پڑے ہیں جس پر اب پورا خاندان جو ہے پہلے سے چل رہا تھا، جو لندن والا خاندان ہے، اور اب تو خیر پاکستان میں جو خاندان موجود ہے یعنی شہباز شریف صاحب ہیں وہ بھی اب اسی راستے پر چل رہے ہیں. 11واں پوائنٹ اور انتہائی فضول قسم کی دلیل ہے کہ اگر نواز شریف کو ریلیف ملے تو پاکستان ترقی کرے گا. اس میں بہت سارے ایسے سوالات تھے. جب مفاہمت کی بات ہوتی ہے، اداروں کو برا بھلا کہنے کی بات ہوتی ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ تلخیاں بھول جائیں اور نواز شریف صاحب کو ریلیف دیتے ہیں. پاکستان ترقی اسی صورت میں کرے گا کہ اگر نواز شریف کو ریلیف ملے گا، اور اگر نواز شریف کو ریلیف نہیں ملتا، کیسز جو ہیں وہ چلتے رہیں گے، تو پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. یہ 22 کروڑ عوام اس کا فیصلہ خود کریں کہ اگر نواز شریف کو ریلیف نہیں ملا تو کیا پاکستان ترقی نہیں کرے گا. 12واں پوائنٹ جو بہت ہی ایک اور جو ان کی طرف سے اٹھایا گیا کہ شہباز شریف صاحب آپ ڈیل کی کوشش کرتے ہیں اور نواز شریف صاحب اسے خراب کر دیتے ہیں. اس پر بھی وہ خاموش رہے، انہوں نے کوئی جو ہے وہ جواب نہیں دیا، بلکہ یہ سوال ان سے دوبارہ پوچھا گیا کہ کیا آپ کی کوششوں کی وجہ سے نواز شریف صاحب ملک سے باہر گئے تھے، جس پر انہوں نے ایک مکمل لیکچر دیا کہ ڈاکٹر شمسی کہاں سے آئے، کس طرح ہوا، کیا ہوتا رہا. مس انفارم کیا گیا بہت ساری جگہوں پر عمران خان کو، جس کا ذکر اس انٹرویو میں بھی کیا گیا. مس انفارمیشن پھیلائی گئی ہے، اور اس مس انفارمیشن کی وجہ سے نواز شریف آج نومبر 2019 کے بعد آج دیکھ لیں کتنا وقت گزر چکا ہے کہ نواز شریف برطانیہ میں موجود ہیں، اور ان کا کتنا علاج ہوا وہ پوری قوم کے سامنے ہے. اچھا 14 پوائنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. پورے ٹوٹل 17 پوائنٹس آپ کے سامنے رکھیں گے. 14 جو نکات ہے، 14th پوائنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میری عمر 70 سال ہو گئی ہے، گھنٹی بج چکی ہے. جب کوئی شخص یہ سوچنا شروع کر دے کہ یار میری عمر 70 سال ہو گئی ہے تو اب اس کے بعد کیا رہ گیا. میں نے متعدد ویڈیوز کی ہیں اور میں آپ کے سامنے یہ بار بار چیز رکھتا ہوں کہ ویورز اب سیاست کی جو وراثت ہے اس کی تقسیم کا وقت آ گیا ہے، اور یہ جو ٹرانزیشنل پیریڈ ہے اس میں حمزہ کے لیے جگہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مریم کے لیے لیلا سے زور لگ رہا ہے، اور دونوں کیمپس جو ہیں وہ زور لگا رہے ہیں. اور اب ان کی لڑائی اب یہ صرف ڈرائنگ روم کی لڑائی نہیں رہی، اب یہ حسن نواز کے دفتر کی لڑائی نہیں رہی، اب یہ ماڈل ٹون کی لڑائی نہیں رہی، اب یہ جاتی عمرہ کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ اب یہ پبلکلی لڑائی ایکسپوز ہو گئی ہے. اور اس انٹرویو کے بعد اگر میں یہ کہوں کہ آج کا انٹرویو ایک سند تھا اس لڑائی کی جو ہو رہی ہے تو غلط نہیں ہوگا. شہباز شریف صاحب نے میڈیا کے سامنے زبان کھول کر اور مکمل کھول کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ جنگ ہے اور گھر کے اندر یہ جنگ ہے. ویورز جو 15 پوائنٹ ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اسے پوچھا گیا کہ آپ اداروں کے خلاف بولتے کیوں ہیں، نواز شریف صاحب کیوں بولتے ہیں، مریم کیوں بولتی ہے، اداروں کو برا بھلا کیوں کہتے ہیں، جس پہ انہوں نے رد الفساد کی ایگزامپل دی، اس کے علاوہ ضرب عضب کی ایگزامپل دی. پھر انہوں نے کہا وار آن ٹیرر میں ہمارا اپنا ایک کردار ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ کا کردار ہے. اور پھر ایک جو جملہ کہا جس نے پوری گیم کو چینج کر کے رکھ دیا کہ انسان غصے میں اور جذبات میں بہت کچھ کہہ جاتا ہے. پاکستان کی حکومت یا پاکستان کو چلانا کیا ہے کہ جذباتی کام ہے. آپ جب آپ کو ایک بات پسند نہ آئے اور ایک شخص کی شکل پسند نہ آئے تو آپ ملک اور قوم کو اور پاکستان کے اداروں کو گالیاں نکالنا شروع کر دیں اور کہیں کہ یہ ایک فرد واحد کو گالیاں نکال رہے ہیں، ہم ادارے کو کچھ نہیں کہہ رہے. آج اس انٹرویو کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ دونوں بھائی کس کشتی کے سوار ہیں. یہ دو کشتیاں نہیں بلکہ ایک کشتی ہے، اور گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کی جو ایگزامپل تھی سیٹ کی جاتی تھی آج بالکل ثابت ہو گئی کہ آپ نے آج یہ نہیں کہا، کنڈیم نہیں کیا اپنے بھائی کو کہ جناب آپ نے برا بھلا کہا، لیکن انہوں نے کہا کہ انسان جب جذبات میں ہوتا ہے تو بہت کچھ کہہ دیتا ہے. پاکستان کو گالیاں نکالنے والے، پاکستان کو برا بھلا کہنے والے اور پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ بیٹھ کر
गुफ्तगू और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बात करने वाले कभी भी पाकिस्तान के मोहसिन नहीं हो सकते। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इज़ हिस्ट्री, और अब ये नज़र आ गया है 70 साल जिस शख्स को जब वो अपने इंटरव्यूज़ में कहना शुरू कर दे, उसे अंदाज़ा हो गया है कि आइंदा के 5 साल इमरान खान को अगर मज़ीद मिल जाते हैं तो सिंध से और पंजाब से इन दोनों जमातों का खात्मा हो जाएगा। पार्लिमानी सियासत के नाम पर एक बार फिर गठ जोड़ होगा, और इस गठ जोड़ के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ, जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ काम किया जाएगा, और फिर मदद मांगी जाएगी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से, और कहा जाएगा कि आई एम द मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट, आपके अज़ाइम को आगे तक लेकर जाऊंगा। तो ये जमहूरी कुव्वतें ही होती हैं व्यूअर्स जो इस्टेब्लिशमेंट को आवाज़ देती हैं। इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की तरक्की और पाकिस्तान की बहाली, जो पाकिस्तान की जो खुशहाली है, उसमें इसका किरदार है, जिसे ये हमेशा पॉलिटिकल बना देते हैं। कौन सी कुव्वतें हैं, आज शहबाज शरीफ साहब ने अपने इस इंटरव्यू के ज़रिए साबित कर दिया है। अच्छा, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ रही और इस पर बात भी हुई कि इसहाक डार साहब बाहर हैं, आपके बेटा बाहर है, वो क्यों नहीं आ जाते। नवाज शरीफ साहब का तो चलें खैर इलाज चल रहा है, जिस पर उन्होंने एक पूरा लेक्चर दिया, तो इस पर भी उनके पास कोई जवाब नहीं था। बेटे पर जब सवाल आया तो वो खामोश हो जाते हैं, और उन्होंने कोई जवाब देना जो है वो गवारा नहीं किया। और आखिर में जो सवाल किया गया बहुत ही इम्पोर्टेंट था। एक तो नैब का किया गया कि मौजूदा हुकूमत चाहती है कि केसेस यानी नैब के कवानीन में तब्दीली आए, ताकि उन पर इस हुकूमत के जाने के बाद जब इन किसी और की बारी आए तो वो केसेस मत बनाएं। याद रखिएगा, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मैं ये नहीं कहता कि केसेस नहीं बनेंगे, हर हुकूमत ने केसेस बनाए हैं। नवाज शरीफ ने नैब को इस्तेमाल किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, और फिर बाकी जमातें भी ऐसे ही करती आई हैं। कानून को इस्तेमाल किया जाता है, चाहे आपके पास आपके खिलाफ केसेस हों या ना हो, लेकिन कानून को ज़रूर इस्तेमाल किया जाता है, एंगेज किया जाता है, ताकि जो असल अपोजिशन का काम है वैसे ना किया जाए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं व्यूअर्स जिनके खिलाफ कानून को इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। सवालनामे आपकी जेब में हैं, इनका जवाब दें। दौलत कैसे बनाई, कारोबार कैसे 5 गुना हुआ, तो ये लोग इस तरह अपने खिलाफ जो है कानून के खिलाफ इस तरह हरकत में आ जाता है। आखिर में जो बात हुई और इम्पोर्टेंट भी है, पीडीएम के हवाले से जब सवाल हुआ तो उन्होंने बिल्कुल हाथ खड़े कर दिए, और अगर मैं ये कहूँ कि दोनों भाई एक ही कश्ती के सवार हैं, लेकिन जहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हल्का सा भी डेंट लगेगा, नुकसान पहुँचेगा, ज़रब लगेगी, वहाँ पर वो हाथ खड़े कर लेंगे। और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के हवाले से उन्होंने कहा कि जनाब मेरा क्या लेना देना, मैं तो उस वक्त भी जेल में था, अभी भी जब ये टूटी तब भी जेल में था, तो ये सवाल मुझसे मत करें। व्यूअर्स, आज के इस इंटरव्यू के बाद शहबाज शरीफ की क्या स्ट्रैटेजी होगी, उन्होंने मुकम्मल एक्सपोज कर दी है। खौफ तारी है कि आइंदा का इलेक्शन एक बार फिर 2023 में उनकी क्या पोजीशन होगी। केसेस जिस रफ्तार से चल रहे हैं और सवालों के जवाब नहीं मिल रहे, एक बार फिर शहबाज शरीफ को जो है वो जेल जाना पड़ेगा ऐसा लग रहा है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हालात भी कुछ इसी तरह के हैं। करप्शन के केसेस बहुत सारे हैं, और यही वजह थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी अमेरिका गए, वहाँ पर क्या करते रहे, इस पर मेरे पास आज बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी फ्लैट के हवाले से, जो इंशाल्लाह मैं अपनी अगली वीडियो में आपके सामने रखूँगा। कमेंट्स अपने ज़रूर भेजिएगा व्यूअर्स, और आपके कहने पर मैंने बैकग्राउंड चेंज कर लिया है, लेकिन इंशाल्लाह कुछ रोज़ के अंदर हमारा जो पूरा पैकेज है वो एक नए सिरे से आपके सामने आएगा। अपने कमेंट्स हमें ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।